الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. اور جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جائیں ان کو مردے نہ کہو بلکہ وہ تو زندہ ہیں لیکن تم شعور نہیں رکھتے، اور ہم ضرور تمہیں کچھ خوف اور کچھ بھوک اور کچھ اموال اور جانوں اور پھلوں کے نقصان کے ذریعے آزمائیں گے، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دے، ان لوگوں کو جن پر جب کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم یقیناً اللہ ہی کے ہیں اور ہم یقیناً اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان کا نذرانہ پیش کرنے والوں کے بارے میں یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ وہ مردہ نہیں بلکہ زندہ ہے. جماعت احمدیہ میں گزشتہ 100 سال سے زائد عرصے سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان کی قربانیاں پیش کی جا رہی ہیں. کیا ان کی قربانیاں رائے گاہ گئیں؟ نہیں، بلکہ جہاں اللہ تعالیٰ ان شہداء کے مقام کو بلند کرتا رہا اپنے وعدے کے مطابق، وہاں جماعت کو پہلے سے بڑھ کر ترقیات سے نوازتا رہا. ان شہیدوں نے جہاں اگلے جہان میں وہ مقام پایا جو انہیں کا حصہ ہے، اور ان کے درجات ہمیشہ بڑھتے چلے جانے والے ہیں، وہاں اس دنیا میں بھی ہمیشہ کے لیے ان کے نام روشن ہیں. اور ان کا اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان دینا نہ صرف اپنے لیے بلکہ جماعت کی زندگی کا بھی باعث بن رہا ہے. یہی تو ہیں جو پیچھے رہنے والوں کی زندگی اور ترقیات کا بھی ذریعہ بن رہے ہیں. پھر وہ مردہ کس طرح ہو سکتے ہیں؟ یہ جان کی قربانی جو حضرت صاحبزادہ سید عبداللطیف شہید کی قربانی سے شروع ہوئی جماعت احمدیہ میں، عموماً افغانستان اور برِ صغیر کے احمدیوں کے حصے میں رہی. افریقہ میں بھی ایک مخلص احمدی نے کانگو میں اپنی جان کا نذرانہ 2005 میں خالصتاً جماعت کی خاطر پیش کیا تھا، لیکن گزشتہ دنوں افریقہ کے بر اعظم کے ملک بکینا فاسو میں جو عشق و وفا اور اخلاص اور ایمان اور یقین سے پر افراد جماعت نے جو نمونہ مجموعی طور پر دکھایا ہے وہ حیرت انگیز ہے. اپنی مثال آپ ہیں، جن کو موقع دیا گیا
कि मसीह माऊद की सदाकत का इनकार करो और इस बात को तस्लीम करो कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर ज़िंदा हैं और आसमान से उतरेंगे तो हम तुम्हारी जान बख्शी कर देते हैं। लेकिन इन ईमान और यकीन से पूर्व लोगों ने, जिनका ईमान पहाड़ों से ज़्यादा मज़बूत नज़र आता है, जवाब दिया कि जान तो एक दिन जानी है, आज नहीं तो कल। इसके बचाने के लिए हम अपने ईमान का सौदा नहीं कर सकते। जिस सच्चाई को हमने देख लिया है उसे हम छोड़ नहीं सकते, और यूँ एक के बाद दूसरा अपनी जान कुर्बान करता चला गया। इनकी औरतें और बच्चे भी ये नज़ारा देख रहे थे और कोई वावेला किसी ने नहीं किया। बस ये वो लोग हैं जिन्होंने अफ्रीका में, बल्कि दुनियाए अहमदियत में अपनी कुर्बानियों की एक नई तारीख रकम की है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के उस ज़माने के बाद जो हज़रत सादात साहब की कुर्बानी थी, अपनी दुनियावी ज़िंदगियों की कुर्बानी देकर हमेशा की ज़िंदगी हासिल करने वाले बन गए, जिन्होंने जान माल वक्त को कुर्बान करने का जो बैत किया तो फिर निभाया, और ऐसा निभाया कि बाद में आकर पहले आने वालों से सबकत ले गए। अल्लाह ताला इनमें से हर एक को उन बशारतों को वारिस बनाए जो अल्लाह ताला ने इनकी राह में, उसकी राह में कुर्बानियाँ करने वालों को दी हैं। अब मुख्तसरन इन शहदा के हालात ज़िंदगी बयान करूँगा जिनसे इनके ईमान की पुख्ती का पता चलता है। तफसीलात के मुताबिक बुर्किना फासो का शहर डोरी है, जहाँ मेहदी आबाद नई आबादी हुई थी, वहाँ जमात है। 11 जनवरी को ईशा के 9 अहमदी बुज़ुर्गों को मस्जिद के सहन में बाकी नमाजियों के सामने इस्लाम अहमदी से इनकार न करने की बना पर एक एक करके कत्ल कर शहीद कर दिया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रिपोर्ट के मुताबिक ईशा के वक्त 4 मोटरसाइकिलों पर 8 मुसल्ले अफराद मस्जिद में आए। ये मुसल्ले अफराद अहमदिया मस्जिद में आने से पहले करीब वाकिया मस्जिद वहाबियों की जो मस्जिद है वहाँ मौजूद थे, जहाँ उन्होंने मगरिब से ईशा तक का वक्त गुजारा है, लेकिन वहाँ किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया क्योंकि आए थे सिर्फ अहमदियों के लिए थे। जब ये दहशतगर्द अहमदिया मस्जिद में आए तो उस वक्त मस्जिद में ईशा की अज़ान हो रही थी, उस वक्त तक कुछ नमाजी भी आ चुके थे और बाकी भी आ रहे थे। अज़ान ख़त्म होने के बाद दहशतगर्दों ने मौज़ों से ऐलान करवाया कि अहबाब जल्दी मस्जिद में आ जाएं, कुछ लोग आए हैं, उन्होंने बात करनी है। फिर दहशतगर्दों ने पूछा भी, जब ये लोग जमा हो गए, कि हमारे इमाम मस्जिद कौन है? अलहाज इब्राहिम बी दीगा साहेब ने बताया कि वो इमाम मस्जिद हैं। फिर उन्होंने पूछा कि नायब इमाम कौन है? तो आग उमर अब्दुलरहमान साहेब, उमर आग अब्दुलरहमान साहेब ने बताया कि वह नायब इमाम हैं। जब नमाज का वक्त हो गया तो इमाम इब्राहिम साहेब ने दहशतगर्दों से कहा कि हमें नमाज़ पढ़ लेने दें, लेकिन उन्होंने नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं दी। मुसल्ला अफराद ने इमाम से जमात अहमदिया के अकायद के मुतल्लिक काफ़ी सवालात किए, जिनके जवाब इमाम साहब ने तसल्ली और बहादुरी से दिए। इमाम साहब ने बताया कि हम लोग मुसलमान हैं,
اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں. انہوں نے پوچھا کہ آپ لوگوں کا تعلق کس فرقے سے؟ امام صاحب نے بتایا کہ ہمارا تعلق احمدیہ مسلم جماعت سے ہے. پھر عقیدے کے بارے میں پوچھا اور بتایا کہ ہمارے عقیدے کے مطابق میرا پوچھا گیا کہ انہوں نے دہشت گردوں نے پوچھا کہ کیا آپ کے عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ زندہ ہیں یا فوت ہو گئے ہیں؟ امام صاحب نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وفات پا چکے ہیں. بہرحال اس پر دہشت گردوں نے کہا کہ نہیں، عیسیٰ زندہ آسمان پہ موجود ہیں اور واپس آ کر دجال کو قتل کریں گے اور مسلمانوں کے مسائل حل کریں گے، اسی امید پر بیٹھے ہوئے ہیں. پھر پوچھا انہوں نے کہ امام مہدی کون ہے؟ امام صاحب نے کہا کہ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام امام مہدی اور مسیح موعود کے طور پر آئے ہیں. آخر پر مصلح افراد نے کہا، یہ باتیں سن کے، کہ احمدی مسلمان نہیں بلکہ پکے کافر ہیں. اس کے بعد وہ لوگ امام صاحب کو مسجد کے ساتھ ملک احمدی اصلاحی سینٹر میں لے گئے. حضرت مسیح علیہ السلام اور خلفاء کی تصاویر لگی ہوئی تھیں. وہ تصاویر لے کر امام صاحب کے ساتھ واپس مسجد میں آ گئے اور پھر ان تصاویر کے حوالے سے امام ابراہیم سے سوالات کیے. امام صاحب نے حضرت اقدس مسیح علیہ السلام اور خلفاء کے نام بتائے اور ایک ایک تصویر کا تعارف کروایا اور کہا کہ حضرت مسیح علیہ السلام بطور امام مہدی اور مسیح موعود آئے ہیں. اس پر انہوں نے کہا کہ نعوذ باللہ، مرزا غلام احمد کا نبوت کا دعویٰ جھوٹا ہے. پھر دہشت گردوں نے مسجد میں موجود نوازیوں میں سے بچوں، نوجوانوں اور بزرگوں کے الگ الگ گروپ بنائے. اس وقت مسجد میں بچوں اور نوجوانوں، بزرگوں اور خواتین سمیت 60 سے 70 افراد موجود تھے. پردے کی دوسری طرف 10 سے 12 لجنہ اس وقت نماز کے لیے موجود تھیں. عمر کے لحاظ سے گروپس بنانے کے بعد دہشت گردوں نے بڑی عمر کے افراد سے کہا کہ وہ مسجد کے صحن میں آ جائیں. اس وقت کل 10 انصار مسجد میں موجود تھے، جن میں سے ایک معذور بھی تھے. جب وہ معذور دوست باقی انصار بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہو کر باہر جانے لگے تو انہوں نے یہ کہا، کہہ کر بٹھا دیا گیا کہ تم کسی کام کے نہیں، بیٹھے رہو تم. باقی 9 کو وہ لے کے صحن میں آ گئے. مسجد کے صحن میں کھڑا کر کے امام ابراہیم بھی دیگر صاحب سے کہا کہ اگر وہ احمدیت سے انکار کر دیں تو انہیں چھوڑ دیا جائے گا. امام صاحب نے جواب دیا کہ میرا سر قلم کرنا ہے تو کر دیں، لیکن میں احمدیت نہیں چھوڑ سکتا. جس صداقت کو میں نے پا لیا ہے اس سے پیچھے ہٹنا ممکن نہیں. ایمان کے مقابلے میں جان کی حیثیت کیا ہے؟ دہشت گردوں نے امام صاحب کی گردن پر بڑا چاقو رکھا اور ان کو لٹا کر ذبح کرنا چاہا، لیکن امام صاحب نے مزاحمت کی اور کہا کہ میں لیٹ کر مرنے کی نسبت کھڑے رہتے ہوئے جان دینا پسند کروں گا. اس پر انہوں نے امام صاحب کو گولیاں مار کر شہید کر دیا. سب سے پہلی شہادت امام الحاج ابراہیم بھی دیگا صاحب کی ہوئی. امام صاحب کو بےدردی کے ساتھ شہید کرنے کے بعد دہشت گردوں نے خیال کیا کہ باقی لوگ خوفزدہ ہو کر اپنے ایمان سے پھٹ جائیں گے. چنانچہ انہوں نے اگلے احمدی بزرگ سے کہا کہ احمدیت سے انکار کرنا ہے یا تمہارا بھی وہی حشر کریں جو تمہارے امام کا کیا ہے؟ اس بزرگ نے بڑی دلیری سے اور بہادری سے کہا کہ احمدیت سے انکار ممکن نہیں. جس راہ پر چل کر ہمارے امام نے جان دی ہے، ہم بھی اسی راہ پر چلیں گے. اس پر انہیں بھی سر میں گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا. پیچھے رہ جانے والے افراد سے بھی فردن فردن یہی مطالبہ کیا گیا کہ امام مہدی کا انکار کر دیں اور احمدیت چھوڑ دیں تو انہیں کچھ نہیں کہا جائے گا اور زندہ چھوڑ دیا جائے گا. سب احمدی بزرگوں نے پہاڑوں جیسی استقامت کا مظاہرہ کیا اور مظاہرہ کرتے ہوئے جرأت اور بہادری سے شہادت کو گلے لگانا قبول کر لیا. کسی ایک نے بھی ذرا سی کمزوری نہ دکھائی اور نہ ہی احمدیت سے انکار کیا. ایک کے بعد ایک شہید گرتا رہا، لیکن کسی کا ایمان متزلزل نہیں ہوا. سب نے ایک دوسرے سے بڑھ کر یقین محکم اور دلیری کا مظاہرہ کیا اور ایمان کا علم بلند رکھتے ہوئے اللہ کے حضور اپنے جانیں پیش کر دیں. ہر شہید کو کم و بیش
تین گولیاں ماری گئیں. ان نو شہداء میں دو جڑواں بھائی بھی شامل تھے. جب آٹھ افراد کو شہید کیا جا چکا تو آخر پر آگ عمر آگ عبدالرحمٰن صاحب, جن کی عمر 44 سال تھی, وہ رہ گئے. عمر کے لحاظ سے سب شہداء سے چھوٹے تھے. دہشت گردوں نے ان سے پوچھا کہ تم جوان ہو, احمدی سے انکار کر کے اپنی جان بچا سکتے ہو؟ تو انہوں نے بڑی شجاعت سے جواب دیا کہ جس راہ پر چل کر میرے بزرگوں نے قربانی دی ہے, جو حق کی راہ ہے, میں بھی اپنے امام اور بزرگوں کے نقش قدم پر چل کر ایمان کی خاطر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. اس پر انہیں بھی بڑی بے حدردی سے شہید کر دیا گیا. حضرت سیدہ عبداللطیف صاحب شہید کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے تذکرۃ الشہادتین میں ایک رویا کا ذکر فرمایا. آخر میں لکھا, اس کے بعد لکھا کہ خدا تعالیٰ یہ فرماتے ہوئے, رویا کا ذکر فرماتے ہوئے لکھا کہ خدا تعالیٰ بہت سے ان کے قائم مقام پیدا کر دے گا. اس یہ آپ نے اپنی رویا سے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ مجھے امید ہے کہ سیدہ صاحب کی شہادت کے بعد اللہ تعالیٰ بہت سے ان کے قائم مقام پیدا کر دے گا. ہم گواہ ہیں کہ آج افریقہ کے رہنے والوں نے اجتماعی طور پر اس کا نمونہ دکھا دیا اور قائم مقام ایک حق ادا کر دیا. دہشت گردوں کے مسجد میں آنے سے لے کر سوال و جواب کرنے, عقائد پر تفصیلی بحث کرنے اور ساری کاروائی کر کے مسجد سے نکلنے تک کم و بیش 1.5 گھنٹے کا وقت بنتا ہے. اس دوران میں بچے اور باقی افراد جس کرب اور تکلیف سے گزرے ہوں گے اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. ان کے سامنے ان کے بزرگوں کو شہید کیا جا رہا تھا. مسجد سے نکل کر دہشت گرد فوری طور پر فرار نہیں ہوئے, بلکہ کافی دیر مہدی آباد میں ہی رہے, اور مسلح افراد نے مسجد میں موجود لوگوں کو یہ دھمکی بھی دی کہ بہتر ہوگا کہ تم سب احمدیت چھوڑ دو, ہم دوبارہ آئیں گے. اگر تم لوگوں نے احمدیت ترک نہ کی یا کسی نے دوبارہ مسجد کھولنے کی کوشش کی تو تم سب کو ختم کر دیا جائے گا. اس مہدی آباد کی جماعت کا آغاز کا ہوا اس تعارف کا تعارف کیا ہے, اس بارے میں لکھتے ہیں. 1998 کے آخر پر یہاں باقاعدہ مشن شروع کیا گیا تھا. جماعت نے تیزی سے ترقی کی. 1999 میں یہ گاؤں تکنے ویل کی بھاری اکثریت احمدی ہو گئی اور ایک مخلص جماعت اس جگہ قائم ہو گئی. اس گاؤں کے امام الحاج ابراہیم بیدیگر احمدیت قبول کرنے سے پہلے اس علاقے کے سب سے بڑے وہابی امام تھے. آپ نے بہت تحقیق کے بعد بیعت کی تھی. بیعت کرنے کے بعد ایک پرجوش دائی, ایک نڈر مبلغ اور جری سپاہی کے طور پر سامنے آئے. انہوں نے کہا, یہ بھی کہا میں پہلے ذکر نہیں کیا, جب انہوں نے بیعت کی ہے تو ان کے ساتھیوں نے, بعض علماء نے ان کو کہا کہ تم کیوں ماننے لگے ہو؟ انہوں نے کہا, جب سونا میں نے دیکھ لیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم بھی دیا ہوا ہے, آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی پوری ہو رہی ہیں, باتیں بھی پوری ہو رہی ہیں, قرآن کریم اس کی گواہی دیتا ہے, تو کس طرح ہو سکتا ہے کہ اب میں اس کا انکار کر دوں اور محروم رہوں؟ بہرحال امام صاحب ایک بہت صاحب علم آدمی تھے. اس گاؤں کے تمام لوگ تماشک قبیلہ سے تعلق رکھتے ہیں اور تماشک زبان بولتے ہیں. تماشک لوگوں کی تعداد 2 لاکھ کے قریب بتائی جاتی ہے. یہ بکینا فاسو, نائجر, مالی اور الجیریا میں پائے جاتے ہیں. 99.9% مسلمان ہیں. زیادہ تر متشدد وہابی عقائد رکھتے ہیں. تماشک لوگوں میں احمدی ہونے والے زیادہ نہیں ہیں.
تاہم بکینہ فاسو میں مہدی آباد کے تماشق بشندے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت کرنے میں سبقت لے گئے اور اب اتنی بڑی قربانی دے کر ایک اپنا خاص مقام بھی حاصل کر چکے ہیں۔ 2004 میں اس علاقے میں سونے کے بہت سے ذخائر دریافت ہوئے تو مائننگ کمپنی نے اس گاؤں کی آبادی کو قریب ہی ایک نئی جگہ پر مکانات بنا کر دیے اور کہا کہ وہاں منتقل ہو جائیں۔ ان منتقل ہونے والوں کی بھاری اکثریت احمدیوں کی تھی، چاند ایک گھرانے دوسرے تھے۔ نیا گاؤں بنا تھا جو احمدیوں کا ہی گاؤں تھا تقریباً۔ ابراہیم صاحب نے تجویز دی کہ اس گاؤں کا نام وہ پرانا نہیں رکھنا، چنانچہ انہوں نے مجھے لکھا کہ اس گاؤں کا کوئی نام رکھیں اور پھر اس کا نام مہدی آباد رکھا گیا۔ اور 2008 میں یہاں IEEE کے تحت ماڈل ویلیج بھی بنایا گیا، سہولتیں مہیا کی گئیں، پانی بجلی کی۔ یہ بکینہ فاسو بلکہ دنیا بھر میں پہلا ماڈل ویلیج پروجیکٹ تھا۔ اس کے تحت گاؤں میں بجلی، پانی، سلائی اسکول وغیرہ کی سہولیات دی گئیں۔ ان کے تدفین کے بارے میں لکھ رہا ہے انہوں نے رپورٹ میں اپنی کہ دہشت گردوں نے مسجد میں 1.5 گھنٹہ گزار کر اس قدر خوف کی فضا پیدا کی تھی کہ جس مقام پر شہادتیں ہوئیں شہداء کی لاشیں رات بھر اسی جگہ پڑی رہیں، کیونکہ خدشہ تھا کہ دہشت گرد گاؤں سے باہر نہیں گئے اور اگر کوئی لاش اٹھانے گیا تو اسے بھی مار دیا جائے گا۔ قریبی آرمی کیمپ تھا، اس واقعی اطلاع ان کو دی گئی لیکن وہاں سے بھی کوئی نہیں آیا، نہ ہی سیکیورٹی اداروں کا کوئی فرد صبح تک پہنچا۔ شہداء کی تدفین 12 جنوری کو صبح 10 بجے مہدی آباد میں پھر کر دی گئی۔ ان کے ابہارے کا تعارف مختصر بیان کر دیتا ہوں۔ الحاج ابراہیم بی دیگا صاحب جو امام ہیں، جن کا ذکر ہو چکا پہلے، شہادت کے وقت ان کی عمر 68 سال تھی۔ تعلیم کے لحاظ کے سلسلے میں سعودی عرب میں بھی مقیم رہے، تماشق زبان کے بہت بڑے عالم تھے اور اس زبان میں قرآن مجید کے مفسر بھی تھے۔ آپ نے 1999 میں بیعت کی۔ قبول اہمیت سے قبل امام ابراہیم بی دیگا صاحب کئی دیہات کے چیف امام تھے۔ اس زون کے دیگر علماء آپ کے پاس آ کر بیٹھنے اور اکتساب علم کرنے کو اپنی شان سمجھتے تھے، چنانچہ ہر سال کم از کم ایک دفعہ علاقے بھر سے کے علماء، معلمین اور ائمہ آپ کے پاس آ کر قیام کرتے اور فیض پاتے۔ یہ تعداد 500 تک بھی چلی جاتی اور قیام ایک ہفتہ تک ہوتا۔ کہا جا سکتا ہے کہ علاقے کے علماء اور ائمہ کی سالانہ میٹنگ آپ کے پاس ہوا کرتی تھی۔ ان کے شاگرد بیان کرتے ہیں کہ ان دنوں میں بھی امام صاحب اکثر یہ کہا کرتے تھے کہ ابھی صداقت ظاہر نہیں ہوئی، کیونکہ حق اور صداقت کو ماننے والے تھوڑے ہوتے ہیں۔ جس طرح سینکڑوں کی تعداد میں یہ ائمہ میرے پاس آ کر بیٹھتے ہیں اور بظاہر ایک دوسرے کو مسلمان خیال کرتے ہیں، لیکن جب صداقت ظاہر ہوگی اور ماننے والے تھوڑے رہ جائیں گے ہوگی تو اس وقت ماننے والے تھوڑے رہ جائیں گے، یہ لوگ میرے پاس سے بھی اٹھ کر چلے جائیں گے۔ نیکی تھی، تقویٰ تھا، علم تھا، اس لیے زمانے کے حالات کے مطابق اندازہ لگا لیا کہ صداقت نے ظاہر ہونا ہے، اور اس کے بعد جو ہمیشہ سے انبیاء کے مخالفین کا دستور رہا ہے، یہ لوگ بھی مخالفت کریں گے، جو انہوں نے دل میں بہرحال مانا ہوا تھا کہ جب بھی حق پہنچا میں نے ماننا ہے۔ 1998 میں ڈوری میں باقاعدہ احمدیہ مشن قائم ہوا تو امام ابراہیم صاحب تک بھی اس کی بازگشت پہنچی پیغام کی احمدیت کے۔ تبلیغی مہم کے دوران ایک مارکیٹ میں الحاج بی دیگا صاحب نے احمدیت کا نام پہلی بار سنا تھا۔ انہیں پتہ چلا کہ احمدی وفات مسیح کے قائل ہیں اور مسیح اور مہدی کے آنے کی خبر دیتے ہیں، تو ابراہیم دیگا صاحب 7 افراد کا ایک وفد لے کر تلاشی حق کے لیے ڈوری مشن ہاؤس تشریف لائے۔ بہت تحقیق کے بعد احمدیت قبول کی تھی آپ نے، اپنی زون میں پہلا احمدی ہونے کا شرف پایا۔ یہ جو مخالفین کہتے ہیں نا کہ غریب لوگ ہیں، ان کو لالچ دے کر بیعت کروا لیتے ہیں، جن کو دین کا کچھ پتہ نہیں ہے،
ان شہیدوں نے ان کے منہ بند کر دیے. سمجھ کر صداقت کو قبول کیا اور پھر قربانی کی بھی اعلیٰ ترین مثال قائم کی. بہرحال ابراہیم صاحب کے بارے میں مزید لکھا ہے, پہلے بیان ہو چکا ہے کہ ایک نڈر صفائی تھے جماعت کے, بے خوف داعی اللہ تھے اور حقیقی معنوں میں ایک فدائی احمدی تھے. تبلیغ اور کوششوں سے آپ کی تبلیغ کوششوں سے اس علاقے بھر میں احمدیت کا پیغام پھیل گیا, کئی جماعتیں قائم ہوئیں. آپ بڑھ چڑھ کر جماعتی پروگراموں میں حصہ لیتے. قبول احمدیت سے قبل ان کے عقائد کے مطابق وہابیوں کے علاوہ باقی سب فرقے کافر تھے. ٹی وی دیکھنا, فٹ بال کھیلنا یا دیکھنا, اسکول جانا, تصویریں بنانا, یہ سب چیزیں حرام تھیں ان کے نزدیک, جیسا وہابیوں کا عقیدہ ہے. لیکن انہوں نے پھر جب احمدیت قبول کر لی تو پھر لوگ اس ان فرسودہ خیالات سے انہوں نے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا اور لوگوں کو بھی سمجھایا کہ کیا حقیقت کیا ہے. سن 2000 میں یہاں یو کے میں حضرت خلیفہ مسیح رابع کے زمانے میں جلسہ میں بھی شامل ہونے کی ان کو توفیق ملی. تبلیغ کا ان کو جنون تھا. قبول احمدیہ سے قبل بھی صاحب اثر رسوخ اور کئی گاؤں کے چیف امام تھے, جیسا کہ بیان ہوا. قبول احمدیت کے بعد آپ نے اپنے آپ کو تبلیغ کے لیے وقف کر دیا. یوں معلوم ہوتا تھا کہ انہیں کسی اور چیز کی پرواہ ہی نہیں ہے. انہوں نے تبلیغ کے واٹس ایپ گروپ بنا رکھے تھے, جس میں خاص طور پر تماشک لوگوں کے لیے ایک گروپ تھا. اس گروپ میں مالی نائجر, گھانا, سعودی عرب, لیبیا, ٹیونس, آئیوری کوسٹ وغیرہ ممالک سے لوگ شامل ہوتے تھے. مسلسل ان کو تبلیغ کرتے, دن رات آڈیو پیغامات ریکارڈ کر کے بھجواتے رہتے, دن ہو کے رات اسی کام میں مصروف رہتے. جواب میں مخالفین آپ کو گالیوں کے پیغام بھی بھیجتے, وہ بھی باہر مخالفت ہوتی تھی. قتل کی دھمکیاں بھی دیتے تھے ان کو, لیکن آپ کبھی کسی سے غصے سے بات نہیں کرتے تھے, بلکہ قتل کی دھمکیاں دینے والوں کو آپ کہا کرتے تھے کہ میں تمہیں کرایہ بھیج دیتا ہوں اور مجھے قتل کرو. آپ کہا کرتے تھے مبلغین کو بھی کہ تبلیغ کرنی چاہیے اور معلمین کو بھی کہ یہ بہانہ ہے کہ حالات خراب ہیں, اس لیے ہم تبلیغ دور پر نہیں جا سکتے جب حالات خراب ہوئے ہیں. کہتے ہیں میڈیا کے ذریعے تبلیغ کریں, اور اگر کسی کے پاس فون میں نیٹ پیکج کرنے کے لیے رقم نہیں ہے تو مجھ سے لے لے, سوشل میڈیا گروپ بنائے اور گھر بیٹھ کر تبلیغ کے جہاد میں حصہ لے. ایک جنون تھا, ایک شوق تھا ان کو. ناصر سدھو صاحب کہتے ہیں, مربی رہے ہیں یہاں, کہ 1997 میں بکینہ فاسو آیا, خلیفہ مسیح رابع نے دعوت اللہ کا کام سپرد کیا. تو کہتے ہیں کیونکہ زبان نہیں آتی تھی اس لیے 3 ماہ کا عرصہ لگ گیا پلاننگ کرنے میں. اس کے بعد دیہاتوں کا دورہ کیا, ان کے یہاں اس گاؤں کے امام کے پاس بھی کیا. ان کو پر جب یہ خبر پہنچی تو کہ وفات مسیح کی اور مسیح اور مہدی کی آمد کی, تو ابراہیم دیگا صاحب 7 افراد کے ساتھ کہتے ہیں ہمارے مشن ہاؤس ڈوری آ گئے. وہاں سوال و جواب ہوئے. کہتے ہیں 3 دن یہ میرے پاس رہے ہیں, نہ یہ 3 دن خود سوئے نہ مجھے سونے دیا. اس کے بعد یہ لوگ چلے گئے. روزانہ صبح سے لے کے شام تک گفتگو ہوتی تھی. اگلے ہفتے دوبارہ آئے اور اپنے نئے امام لے کر آئے, اور تحقیق کا یہ سلسلہ 3 ماہ تک جاری رہا. ان کے پاس اکثر سوالات کے جوابات تو آ چکے تھے, لیکن احمدیت میں داخل ہونے کا کبھی انہوں نے خیال ظاہر نہیں کیا تھا. کہتے ہیں میں بہرحال خلیفہ مسیح رابع کو دعا کے لیے لکھتا رہا. ایک دن وہ آئے امام صاحب اور بیعت کا فارم پور کیا, اور کہتے ہیں کہ ان سے میں نے کہا کہ باقی بھی جو متواتر آتے رہے ہیں وہ کہاں ہیں, وہ کب قبول کریں گے. تو انہوں نے کہا وہ سب قبول کریں گے, مگر سب سے پہلے احمدیت میں داخل ہونا میں چاہتا تھا, اس لیے میں آ گیا ہوں.
خلافت سے بھی بے انتہا وفا کا تعلق تھا ان کو. امیر جماعت بکینا فاسو لکھتے ہیں کہ 45 کے قریب گاؤں ان کے زیر اثر تھے. انہوں نے حج کیے, وہاں رہ کر تعلیم حاصل کی, بہت اچھی عربی جانتے اور بولتے تھے, اور اس پورے علاقے میں بہت تبلیغ کی. سائیکل پر گاؤں جاتے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس علاقے میں بہت لوگوں کو احمدیت کے نور سے منور کیا. ان کے ذریعے اس علاقے کے بڑے بڑے علماء احمدیت میں داخل ہوئے, اور علاقے کی اکثر جماعتیں ان کی تبلیغ کی وجہ سے قائم ہوئیں. اور ہمیشہ جب بھی کہتے ہندنا نہ ہوتا تو ہمیشہ یہ پوچھتے کہ خلیفہ وقت کا کیا حال ہے, بڑا محبت کا اظہار کیا کرتے تھے. کہتے ہیں اس محبت کی ایک مثال یہی ہے کہ ایم ٹی اے پر جو میری بچوں کے ساتھ کلاس ہوتی تھی, اردو زبان سے بالکل ناواقفیت کے باوجود بڑے انہماک سے دیکھتے رہتے تھے, جس میں سمجھ آ رہی ہوتی ہے, اور صرف یہی کہتے تھے کہ میرے لیے یہاں بیٹھنا اس مجلس میں اس کو دیکھنا ہی بہت ایمان کا اور میں ترقی کا باعث بنتا ہے. مہمان نواز اور خاموش طبع تھے, لیکن جب جماعت کی خاطر بولنا پڑتا تھا تو پھر بہت جذباتی ہو کے بولتے تھے. ایک مکمل مبلغ تھے, غیر احمدیوں سے انفرادی اور اجتماعی طور پر کافی مناظرے اور سوال جواب کیے انہوں نے. پھر وہاں کے ایک اور مربی ہیں محب اللہ صاحب, وہ کہتے ہیں کہ ان بزرگان کو ذاتی طور پر جانتا تھا کیونکہ وہاں میں آج اکثر جاتا رہتا تھا. خلافت سے بے انتہا پیار کرنے والے, مہمان نواز, وفادار لوگ تھے. کہتے ہیں جب سارے جوان سارا دن کام پر ہوتے تھے تو یہ بزرگان مسجد کے سامنے بنے ہوئے چھپر پہ بیٹھ کر ایم ٹی اے دیکھتے رہتے تھے. کہتے ہیں کہ جب ان کی شہادت ہوئی ہے تو اس کے فوراً بعد مجھے ایک نوجوان کا فون آیا کہ اس طرح ہمارے بزرگوں کو شہید کر دیا گیا ہے. ان سے کہا گیا کہ اگر آپ احمدیت سے پیچھے ہٹ جائیں تو ہم آپ کو چھوڑ دیں گے, مگر انہوں نے شہادت کو ترجیح دی. اس نوجوان نے یہ بتایا, اس نوجوان کا کہنا تھا کہ اگر یہ لوگ ہم سب کو شہید کر دیں تو بھی ہم احمدیت سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. یہ تو صرف نو انصار تھے, اس لڑکے نے کہا, نوجوان نے کہا, یہ تو صرف نو انصار تھے, اگر ہم سب خدام لجنا وغیرہ کو بھی شہید کر دے تو بھی ہم احمدیت نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ. یہ روح ہے ان مخلصین میں, اس جماعت میں جو انہوں نے پیدا کی. یہ بڑوں کی تربیت ہو, ان کا نمونہ ہو, تو تبھی نوجوانوں اور عورتوں میں یہ جذبہ اور ایمان پیدا ہوتا ہے. لوکل مبلغ ہیں مائیگا تجان صاحب, کہتے ہیں کہ امام ابراہیم صاحب کو قتل کی دھمکیاں دی جا رہی تھیں. شہادت سے کچھ دن پہلے انہوں نے مجھ سے ذکر کیا کہ مجھے قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں, یہ لوگ مجھے مار دیں گے. اس نے خلق کے بارے میں یہ کہتے ہیں, اپنی فیملی اور رشتہ داروں کے ساتھ بہت حسن سلوک سے پیش آتے, سب سے ہمدردی کرنا آپ کی عادت تھی, دوسروں کی خاطر قربانی کرنا اور جذبہ اظہار دکھانا نمایاں اور صاف تھے. علاقے کے بہت معزز فرد تھے, لوگ آپ کی بہت عزت کرتے تھے. ابراہیم صاحب کوئی فیصلہ کرتے یا کوئی بات کہتے تو لوگ اس کی لاج رکھتے اور اسے مان لیتے. آپ کے شاگردوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, ان میں سے بعض دوسرے ہمسایہ ممالک میں امام اور معلم کے طور پر کام کر رہے ہیں. بکینا فاسو میں بطور معلم اور لوکل مشنری کام کر رہے ہیں بہت سارے. پھر کہتے ہیں کہ نیکی اور تقوی اور مسابقت بالخیر میں دوسروں کے لیے ایک نمونہ تھے. جب بھی باب جماعت کو کوئی تحریک کرتے تو سب سے پہلے خود اس میں حصہ لیتے, اگر مالی قربانی کی تحریک ہوتی تو سب سے پہلے خود شامل ہوتے. کبھی جماعتی کاموں میں, جلسہ جات میں, اجتماعات اور دیگر سرگرمیوں میں پیچھے نہیں رہے. پانچوں نمازوں کی ادائیگی مسجد میں کرتے, نماز تہجد کے پابند تھے. اگر کبھی کسی جماعتی سرگرمی میں موجود نہ ہوتے تو اس کا مطلب یہ تھا کہ یا تو بیمار ہیں یا سفر پر گئے ہوئے ہیں. جماعتی کاموں میں شرکت کے لیے کبھی اخراجات کی پرواہ نہ کرتے.
इनकी दो शादियाँ थीं जिनसे अल्लाह ताला ने इनको 11 बच्चे अता किए। खालिद महमूद साहब लिखते हैं मुरब्बी हैं कि इखलास वफा से मामूर थे ये लोग, खिलाफत के शदाई और फिदाई अहमदी थे। कहते हैं 2008 में जब मेरा दौरा हुआ है घाना, क्लब जोबली का साल था, मैंने घाना का दौरा किया था, जलसे पे वहाँ गया था, तो हज़ारों अहमदी अहबाब बुकीना फासो और माली वगैरह से भी आए थे मुझे मिलने के लिए। इस मौके पर घाना जमात ने ज़ियाफ़त और रिहाइश के इंतजाम भी अच्छे किए हुए थे, लेकिन इसके बावजूद चंद अहबाब जो डोरी से आए थे, ये लोग भी शामिल थे उनमें से, उनमें वो खाना मिलने में उनको देर हो गई या खाना नहीं मिला, फिर काफ़ी देर से रात को बाज़ार से मंगवाया गया और दिया गया। इस पर मैंने उन रबी साहब को कहा था, उनकी मुलाकात हुई कि उनको मदद कर दें मेरी तरफ से और दिलदारी करें, तो कहते हैं मैं उनके पास फौरन गया, मदद की, ये आपका पैगाम जब दिया तो लाज इब्राहिम साहब सदर जमात थे, उन्होंने बैक वक्त बाकी लोगों के साथ कहा कि खलीफा को हमने देखने आए थे, मिलने आए थे, जब देख लिया और मिल लिया तो हमारी थकान और भूख ख़त्म हो गई है, कोई शिकायत नहीं है, बल्कि हम तो आपस में बैठ के इस मुलाकात का ही जिक्र कर रहे हैं और उसका लुत्फ़ ले रहे हैं। बहरहाल उस वक्त मुझे भी परेशानी थी कि इतना लंबा सफ़र करके आए हैं, बहुत सारे उस वक्त साइकिलों पर भी आए थे और इनका इंतज़ाम नहीं हुआ, फौरी इंतज़ाम करवाने की कोशिश की गई, लेकिन दूसरी तरफ इनका इखलास व वफा ऐसा था कि हैरान हो गया था। उस वक्त भी मुझे इनका यही पैगाम मिला था और मैं हैरान था उस वक्त भी कि कैसे मज़बूत ईमान के लोग हैं ये। मुअल्लम है अलहाज महमूद डेकू साहब, ये कहते हैं शरीफ औहदे साहब बेनिन के दौरे पर आए तो इमाम साहब बुकीना फासो से बस पे सवार होके 1000 किलोमीटर का सफ़र तय करके सुबह 3 बजे रात सफ़र किया, सुबह 3 बजे वहाँ पहुँचे, 30 घंटे का थका देने वाला सफ़र था, वहाँ सड़कें भी अच्छी नहीं हैं और बड़े अशाज पशाद थे, आगे फिर लंबा सफ़र करना था वो भी किया इन्होंने साथ उनके, और सब प्रोग्राम में मशारे में शामिल हुए। एक जोश था इनको जमाती खिदमत का, मसाजिद देख कर बुकीना फासो में बेनिन में बड़े खुश होते थे और कहते थे ये देखो ये भी तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की सच्चाई की दलील है। इसी तरह गैर अहमदियों से जो बहसें होती थीं उसमें ये अरबी में बड़ी फसीह व बलीग तकरीरें किया करते थे, शरीफ औहदे साहब के साथ भी तकरीर हो रही थी, डिबेट हो रही थी मौलवियों की, उस वक्त उन्होंने कोई गलत बातें की तो इन्होंने उठ के जवाब देना चाहा गुस्से में आके, तो इनको जब खामोश कराया गया फ़ौरन बैठ गए। फिर मौलवी अहमदियों ने कहा कि अच्छा अगर तुम लोग समझते हो कि हम मुसलमान हैं तो हमारे पीछे नमाज पढ़ो, तो इन्होंने उस वक्त खड़े होकर कहा कि जो हमें काफ़र कहते हैं हमारे और वक्त के इमाम को कबूल नहीं करते, ये कैसे मुमकिन है कि हम आपके पीछे नमाज़ पढ़ लें, या तो ये मान लो कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम वक्त के इमाम हैं तो हम नमाज़ पढ़ लेते हैं। बेनिन के एक रिटायर्ड लोकल मौलम है कहते हैं कि खलीफा वक्त से मोहब्बत की एक ज़िंदा तस्वीर थे, वो कहा करते थे कि जब मुझे अहमदी से पैगाम मिला, पाकिस्तानी मुबल्लिग ने दिया, मैं तो उसी दिन से अहमदी हो चुका था, मैंने ये सीखा है कि दुनिया की फलाह सिर्फ़ निज़ाम खिलाफत से वाबस्ता है और यही असल रास्ता है और मरते दम तक इस पर कायम रहूँगा। कहते हैं मौलम साहब हकीकतन जो उन्होंने कहा था वो उन्होंने कर दिखाया। फिर बेनिन के लोकल मौलम हैं ईसा साहब, कहते हैं कि मेरा एक लंबे अरसे से इनसे ताल्लुक़ था, एक ऐसे अहमदी थे जिनको किसी से कोई इख्तलाफ ना था,
وہ حقیقی احمدی تھے، ایسے احمدی جو ہر عمل میں آگے تھے، تبلیغ میں، چندے میں، ہر چیز میں اول تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے ایسے باقی آٹھ انصار بھی ان کے پیچھے لبیک کہتے اپنی جانیں خدا کے حضور قربان کرنے والے بن گئے۔ پرنسپل جامعہ بکینا فاسو لکھتے ہیں، کسی شخص نے خواب دیکھی، اس پر حضرت خلیفہ مسیح رابع نے ان کو یہ لکھ کے بھیجا، امیر جماعت کو، کہ خواب مبارک ہے اور اس کا مطلب ہے کہ ملک کی مٹی قبول حق کے لیے زرخیز ہے، اور میرے دورے کے بعد انشاءاللہ صداقت کو قبول کر کے نور سے چمک اٹھے گی، خدا کرے کہ ایسا ہی ہو۔ میرا خیال دورہ تو نہیں ہوا کیونکہ میرا بے کا وہاں، میں دورے پہ گیا تھا بہرحال 2004 میں۔ اس کے بعد کہتے ہیں آپ نے بھی لکھا کہ اس کے بعد کہ مجھے پورا یقین ہے کہ بکینا فاسو کی سرزمین پر احمدیت کا جو بیج بویا گیا وہ جلد دائمی پھل لائے گا۔ بکینا کے لوگ حقیقتاً بڑے عظیم لوگ ہیں اور مجھے خوشی ہے کہ خدا نے ان کو احمدیت کے نور سے منور کیا ہے۔ میں نے جو بیداری جماعت بکینا کے افراد میں دیکھی ہے وہ حیرت انگیز ہے۔ امید ہے کہ اگلے 2-3 سالوں میں اس دورے کے عظیم الشان نتائج ظاہر ہوں گے اور جماعت تیزی سے ترقی کرے گی انشاءاللہ۔ تو یہ میں نے اپنے دورے کے بعد ان کو لکھا تھا۔ افریقہ کی جماعتوں میں بکینا فاسو کے احمدیوں میں میں نے ایک خاص بات دیکھی ہے کہ ملاقات کے وقت ہر ایک کی یہ کوشش ہوتی تھی کہ مجھ سے گلے لگے، اور پھر ان لوگوں کی محبت جو تھی وہ بھی دیکھنے والی ہوتی تھی۔ پرنسپل صاحب لکھتے ہیں کہ آج مہدی آباد کے مخلصین نے غیر معمولی قربانی دے کر حقیقتاً بڑے عظیم لوگ ہیں پر مور تصدیق کر دی جو آپ نے لکھا تھا۔ دوسرے الحسن اکمالی آئل صاحب ہیں، ان کی شہادت کے وقت عمر 71 سال تھی، پیشے کے لحاظ سے کسان ہیں، 1999 میں احمدیت قبول کی، گاؤں کے ہدائی احمدیوں میں سے تھے، ابراہیم صاحب کے ساتھ مل کر ڈوری مشن میں جانے والی تحقیقاتی وقت میں شامل تھے۔ جب سے اپنے بیعت کی اخلاص اور وفا میں ترقی کرتے چلے گئے، خلافت کے ساتھ بہت اخلاص کا تعلق رکھتے تھے، نماز با جماعت کے پابند، تہجد گزار، چندہ جات میں باقاعدہ، اپنی فیملی کے لیے اپنے پیچھے ایک نیک نمونہ قائم کیا۔ مجموعی طور پر آپ نے جماعت کے لیے جان، مال اور وقت کی جو قربانی کی وہ غیر معمولی ہے۔ یہ ہے، آپ بکینا فاسو کی 4-5 زبانیں بولتے تھے، مختلف جو مقامی زبانیں ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا حلقہ ابا پورے ملک کی جماعتوں میں تھا۔ جلسہ سالانہ کے موقع پر دوسرے ریجن سے آنے والوں کے ساتھ ان کی زبان جاننے کی وجہ سے بہت گھل مل کر رہتے تھے، لوگ آپ کو بہت پسند کرتے، ان کی محفل میں بیٹھ کر محظوظ ہوتے، جب بھی جماعت کی طرف سے کوئی تاریخ ہوتی اس میں آگے بڑھ کر حصہ لیتے۔ گزشتہ سال جماعت کی طرف سے وقف عارضی کرنے کی تاریخ ہوئی تو مہدی آباد جماعت میں سے سب سے پہلے آپ نے نام لکھوایا۔ ثانیہ مہدی آباد میں آپ کے جڑواں بھائی مکرم حسین اکمالی آئل صاحب کی بھی شہادت ہوئی۔ حسین اکمالی آئل جو ان کے جڑواں بھائی ہیں، یہ بھی جیسا کہ بتایا جڑواں بھائی، ان کی عمر بھی 71 سال تھی، انہوں نے بھی 1999 میں بیعت کرنے کی توفیق پائی، اپنے گاؤں کے ابتدائی احمدیوں میں سے تھے، الحاج ابراہیم صاحب کے ساتھ ڈوری مشن میں جا کر تحقیق کرنے والے گروپ میں شامل تھے، اس وقت مہدی آباد میں بطور زعیم انصار اللہ خدمت کی توفیق پا رہے تھے، انصار بھائیوں کو بہت اچھے طریقے سے منظم کرنے کی صلاحیت رکھتے تھے، ان کو جماعتی پروگراموں اور سرگرمیوں میں متحرک رکھتے اور تربیت کے متعدد پروگرام منعقد کرواتے رہتے، مسجد کی صفائی اور دیگر مقامات پر نکار عمل کرواتے، چندہ جات میں باقاعدہ اور پانچوں نمازیں مسجد میں ادا کرنے کی پابندی کرتے، نماز تہجد باقاعدہ ادا کرنے والے تھے۔ ثانیہ مہدی آباد میں جیسے پہلے ذکر ہو چکا ہے ان کے جڑواں بھائی اور بھی شہید ہوئے تھے، ایک دن دنیا میں آئے اور ایک دن ہی دنیا سے گئے۔ حمید عبدالرحمٰن صاحب، ان کی 67 سال عمر تھی، پیشے کے لحاظ سے یہ بھی کسان تھے، 1999 میں انہوں نے بھی احمدیت قبول کی،
دل کے بہت صاف بہت حلیم طبع تھے، ہمیشہ جماعتی پروگراموں میں حصہ لینے والے، صفحے اول میں شمار ہوتے تھے، کسی پروگرام سے غیر حاضر ہوتے تھے سمجھا جاتا کہ یقیناً کوئی بہت اشد مجبوری یا بیماری ہوگی ورنہ غیر حاضر نہیں ہوتے تھے۔ ابراہیم صاحب، امام ابراہیم صاحب کے مددگار ساتھیوں میں سے تھے، اپنی فیملی کو بھی نظام جماعت کے ساتھ جڑے رہنے اور جماعتی پروگرام میں شرکت کی تلقین کرتے رہتے، خلافت احمدی کے ساتھ وفا کا تعلق تھا، بہت سا وقت مسجد میں گزارتے، ایم ٹی اے پروگرام دیکھتے رہتے، خاص طور پر خطبہ بہت باقاعدگی سے اور توجہ سے سنتے۔ صلح آگ ابراہیم، اشاعت کے وقت ان کی عمر 67 سال تھی، پیشے کے اعتبار سے یہ بھی کسان تھے، نماز باجماعت کے بہت پابند، باقاعدگی سے چندہ ادا کرنے والے، مجلس انصار اللہ کے متحرک رکن کارکن تھے اور جماعت کے بہت مخلص تھے۔ ابراہیم صاحب کے دست راست اور مددگار تھے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے صاحب علم تھے، مذہبی اور علمی گفتگو کرنا آپ کی عادت تھی، جب بھی انصار اور ممبران جماعت میں علمی گفتگو ہو رہی ہوتی آپ ایسی محفل میں پائے جاتے۔ بہت حلیم اور شریف طبیعت کے مالک تھے، ہر چھوٹے بڑے کی ساتھ حسن سلوک کرنا آپ کے اوصاف میں تھا، جلسہ سالانہ یا کسی اجتماع پر جاتے ہوئے اگر دیکھتے کہ کسی کے پاس کرایہ کی رقم نہیں ہے یا کم ہے تو اپنی طرف سے اس کی مدد کر دیتے تاکہ وہ بھی شامل ہو جائے۔ ان دنوں میں اس سال ڈوری کے علاقے سے نکل کر سفر کرنا بہت ہمت کا کام تھا، کیونکہ ہر طرف دہشت گردوں نے اپنی دہشت پھیلائی ہوئی تھی، لیکن اس کے باوجود تمام خطرات کے کو دیکھتے ہوئے بھی مہدی آباد سے دسمبر کے آخری ہفتے میں ہونے والے جلسہ سالانہ بکینہ فاسو میں شامل ہوئے۔ پھر عثمان اگسودے صاحب ہیں، ان کی عمر 69 سال تھی، مخلص اور جانسار احمدی تھے، جماعت کے لیے مال اور وقتی قربانی کرنے والے تھے اور آخر پر اللہ تعالیٰ نے جان کی قربانی کی بھی توفیق عطا فرما دی۔ مہدی آباد کی مسجد کی تعمیر کے وقت پانی لے کر آتے اور تعمیر کے کام میں مسلسل تعاون کرتے، بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہے، نمازوں کے بہت پابند تھے، چندہ دینے میں باقاعدہ تھے، جو کچھ کما کے لاتے پہلے اس سے چندہ کی رقم ادا کرتے۔ کیا ایسی سوچ رکھنے والے پیسے کے لالچ میں بیعت کرتے ہیں جیسا کہ مخالفین کہہ رہے ہیں؟ پیشے کے اعتبار سے آپ ایک تاجر تھے، جوتے فروخت کا کاروبار کرتے تھے، کسی پاس اگر جوتا خریدنے کی استطاعت نہیں تھی یا رقم کم ہوتی تو پھر بھی اسے خالی ہاتھ نہیں جانے دیتے تھے، کسی کو ننگے پاؤں واپس نہیں جانے دیا، اگر رقم نہیں ہے یا کم ہے تو کہتے کوئی بات نہیں بعد میں دے دینا۔ پھر آگ علی، آگ علی آگ مگوئل، یہ 1970 میں پیدا ہوئے، انہوں نے اپنے والد صاحب کے ساتھ 1999 میں احمدیت قبول کی، پیشے کے اعتبار سے کسان تھے، جماعت احمدیہ بلارے کے مؤذن تھے، جب کچھ عرصہ قبل دہشت گردی کی وجہ سے ان کو اپنے گاؤں سے نقل مکانی کرنی پڑی تو انہوں نے مہدی آباد میں سکونت اختیار کر لی، بہت مخلص احمدی تھے، نمازوں اور چندہ جات میں باقاعدہ تھے اور جماعت کی تمام سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے تھے۔ پھر موسیٰ آگدراہی، شہادت کے وقت ان کی عمر 53 سال تھی، یہ بھی کھیتی باڑی کے کام کرتے تھے اور جماعت کے کاموں میں ہمیشہ پیش پیش رہتے، احمدی ہونے سے قبل وہابیہ فرقہ کے بہت سرگرم رکن تھے، نمازوں کی بہت پابندی کرنے والے، تہجد باقاعدگی سے ادا کرنے والے، مغرب کی نماز پر مسجد میں آتے تو عشاء کی نماز پڑھ کر ہی واپس گھر جاتے، مغرب اور عشاء کا وقت مسجد میں گزارتے اور ذکر الہی مصروف رہتے۔ ان کے متعلق ہر کوئی گواہی دیتا ہے کہ ایک حقیقی مومن اور مخلص فدائی احمدی ہونے کا عملی نمونہ تھے۔ مجھے دعائیہ خطوط بھی باقاعدہ لکھتے تھے یہ، اور کہتے تھے میں بھی خلیفہ وقت کے لیے باقاعدہ دعا کرنے والوں میں کرنے والا ہوں۔ پھر نویں آگ عمر آگ عبد الرحمٰن، ان کی شہادت کے وقت عمر 44 سال تھی، سب سے چھوٹی عمر کے تھے جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے، 1999 میں 20 سال کی عمر میں انہوں نے احمدیت قبول کی، اس کے بعد جماعت کے ساتھ تعلق اور وفا میں ترقی کرتے چلے گئے۔ جماعت مہدی آباد کے بہت مخلص اور فدائی ممبر تھے، امام ابراہیم صاحب کے دست راست تھے، مہدی آباد کے نائب امام الصلاۃ بھی تھے،
جب دہشت گرد مسجد میں داخل ہوئے تو انہوں نے امام ابراہیم صاحب کا پوچھنے کے بعد پوچھا کہ نائب امام کون ہے، تو انہوں نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے بتایا کہ میں ہوں۔ آپ ہمیشہ مسجد میں آنے والے اولین افراد میں سے ہوتے، بہت خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کیا کرتے تھے، نماز تہجد کی پابندی کرنے والے تھے، مسجد میں اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے کر آتے اور ان کی تربیت کا بہت خیال رکھتے، اور یہ مجھے خط لکھنے میں بھی بڑی باقاعدگی تھی، ان میں بھی سائیکل چلانے کے بہت ماہر تھے اور پورے علاقے میں سفر کیا کرتے تھے لمبے لمبے، چار دفعہ ڈوری سے 265 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے واگاڈوگو خدام الانبیاء کے اجتماع میں شامل ہوئے۔ 2008 میں خلافت جوبلی کے جلسے پر بکینا فاسو سے گھانا سائیکلوں پر جانے والے قافلے میں بھی شامل تھے۔ یہ ہر لفظ کے ساتھ آگ کا لفظ استعمال ہوا ہے، وہ وہاں جو مجھے سمجھا ہوں میں ان کی رپورٹوں سے، وہ یہی ہے، اس کا مطلب ابن کے ہیں کہ فلاں کا بیٹا، آگ فلاں کہ فلاں آدمی فلاں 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 کا بیٹا ابن فلاں۔ بہرحال ان کے بارے میں مزید یہ لکھتے ہیں کہ جب 8 افراد کو شہید کیا جا چکا تو آخر پر آگ عمر آگ عبد الرحمٰن صاحب رہ گئے۔ اپنی عمر کے لحاظ سے سب سے چھوٹے تھے۔ دہشت گردوں نے ان سے پوچھا کہ تم جوان ہو، احمدیہ سے انکار کر کے اپنی جان بچا سکتے ہو، تو انہوں نے بڑی شجاعت سے جواب دیا کہ جس راہ پر چل کر میرے بزرگوں نے قربانی دی ہے، میں بھی اپنے امام اور بزرگوں کے نقش قدم پر چل کر ایمان کی خاطر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس پر آپ کو بہت بے دردی سے چہرے پر گولیاں مار کر شہید کیا گیا۔ بکینا فاسو میں عمومی طور پر حالات خراب ہیں، دہشت گرد بہت سارے علاقوں میں دندناتے پھر رہے ہیں۔ کچھ دن قبل قائد صاحب مجلس دینیا آئے تھے مرکز میں، سینٹر میں، اور انہیں مشن ہاؤس میں، اور انہوں نے بتایا کہ میری گاؤں میں پرچون کی دکان ہے۔ ایک دن دہشت گردوں میں سے ایک ان کی دکان پر آیا، یہ بالکل دوسرا علاقہ ہے، اور کچھ خریدنے کے لیے آیا، پھر ادھر ادھر دیکھتا رہا، حضرت مسیح علیہ السلام اور خلفاء کی تصاویر وہاں لگی تھیں ان کی دکان پہ۔ اس نے قائد صاحب سے پوچھا یہ کون ہے، کن کی تصویر تم نے دکان پہ لگائی ہوئی ہے؟ تو قائد صاحب نے جواب دیا کہ یہ مسیح ماؤد اور ان کے خلفاء کی تصاویر ہیں۔ کہنے لگا کہ مسیح ماؤد نہیں بلکہ مسلمانوں میں سے کچھ لوگوں نے اکٹھے ہو کر ایک گروپ بنا لیا ہے، یہ وہی لوگ ہیں اور یہ لوگ کافر ہیں، اور جانے سے پہلے قائد کو کہا، دھمکی دے کر گیا کہ یہ تصاویر یہاں سے اتار لو ورنہ اگلی دفعہ جب میں آؤں گا اور یہ موجود ہوئیں تو پھر تمہارا بہت برا حال ہوگا۔ لیکن بہرحال قائد صاحب نے وہ تصویر ادھر لگی رہنے دیں۔ کچھ دن کے بعد وہ دوبارہ آیا کچھ خریدنے کے لیے، دیکھا کہ تصاویر ادھر لگی ہوئی ہیں، دیکھ کے چلا گیا۔ تو کہتے ہیں قائد صاحب نے ہمیں یہ واقعہ بتایا اور 7 اور تصاویر بھی طلب کی ہیں۔ اب یہ ڈرنے کے بجائے انہوں نے کہا اور بتائیں، میں اور جگہ پہ لگاؤں گا تصویریں۔ اب یہ سارا علاقہ ایک لمبے عرصے سے ان دہشت گردوں کے کنٹرول میں ہے اور حکومت کا وہاں کنٹرول کوئی نہیں، اس کا علاقے کا بارڈر جو ہے وہ مالی سے ملتا ہے، یہ دوسری طرف ہے، ڈوری کا علاقہ نائجر سے ملتا ہے، تو پورا بیلٹ جو ہے ایک علاقہ تقریباً اس طرح قبضے میں ہے۔ بہرحال یہ احمدیت کے چمکتے ستارے ہیں، اپنے پیچھے ایک نمونہ چھوڑ کر گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں اور نسلوں کو بھی اخلاص و وفا میں بڑھائے۔ دشمن سمجھتا ہے کہ ان کی شہادتوں سے یہ اس علاقے میں احمدیت ختم کر دے گا، لیکن انشاءاللہ پہلے سے بڑھ کر احمدیت یہاں بڑھے گی اور پنپے گی۔ انتظامیہ کو وہاں جو ہے امیر صاحب بھی وہاں حکمت عملی کے ساتھ تبلیغی پروگرام بنانا چاہیے، جہاں جو کہ ان لوگوں کی تسلی بھی کرانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صبر اور حوصلہ بھی دیتا رہے، ان لواحقین کو، اور ان کے بزرگوں نے جس مقصد کے لیے اپنی جان کے نذرانے پیش کیے ہیں اس کی اہمیت کو سمجھنے کی بھی ان کو توفیق عطا فرمائے۔
بہرحال ایک حکمت اور منصوبہ بندی سے اب وہاں کام کرنا ہوگا. ہمیں اس بارے میں پہلے ہی میں کہہ چکا ہوں ان کو جائیں. شہداء کے خاندانوں کی ضرورت پوری کرنے کے لیے, ان کو پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے خلافت رابعہ سے بھی ایک فنڈ قائم ہے سیدنا بلال فنڈ کے نام سے, جس میں سے شہداء کے لیے خرچ کیا جاتا ہے. آج کل اس واقعے کے بعد بعض لوگ انفرادی طور پر بھی اور تنظیمیں اور جماعت بھی ضروریات پوری کرنے کے لیے کچھ رقمیں بھیج رہی ہیں, یہ ان کے لیے ہے. حالانکہ جب فنڈ ایک قائم ہے تو سب کو چاہیے کہ اپنی رقمیں جو بھی دینا چاہتے ہیں سیدنا بلال فنڈ میں جمع کروائیں اور پھر بتا دیں کہ ہم نے یہ رقمیں جمع کروائی ہیں, اور خاص طور پر ہمارا مقصد جو ڈوری کے اور مہدی آباد کے شہداء ہیں ان کے لیے خرچ کرنا ہے. تو بہرحال مرکز سے اس کے مطابق فیصلہ کر لے گا. مرکز نے تو چاہے رقمیں آئیں یا نہ آئیں, ان لوگوں کی ضروریات کا خیال رکھنا ہے اور پورا کرنا ہے, اور کرے گا انشاءاللہ. لیکن لوگ جو دینا چاہتے ہیں وہ اس فنڈ میں سیدنا بلال فنڈ میں جمع کروائیں رقمیں. اور یہ کوئی ان شہداء کے خاندانوں پر احسان نہیں ہے, بلکہ ہمارا فرض ہے کہ ان کی ضروریات کا خیال رکھیں اور انہیں پورا کریں. آخر میں حضرت اقدس مسیح علیہ السلام کا ایک دعاس پیش کرتا ہوں. آپ فرماتے ہیں, یہ مت خیال کرو کہ خدا تمہیں ضائع کر دے گا. تم خدا کے ہاتھ کا ایک بیج ہو جو زمین میں بویا گیا. خدا فرماتا ہے کہ یہ بیج بڑھے گا اور پھولے گا, اور ہر ایک طرف سے اس کی شاخیں نکلیں گی, اور ایک بڑا درخت ہو جائے گا انشاءاللہ. بس مبارک وہ جو خدا کی بات پر ایمان رکھے اور درمیان میں آنے والے ابتلاؤں سے نہ ڈرے, کیونکہ ابتدا کا آنا بھی ضروری ہے تاکہ خدا تمہاری آزمائش کرے. بس یہ قربانی کرنے والے تو اس آزمائش میں پورے اترے, اب پیچھے رہنے والوں کا بھی اپنے ایمان اور یقین میں بڑھنے کا امتحان ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی توفیق دے اور ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم اپنے ایمان اور یقین میں کامل رہیں. اللہ تعالیٰ ان شہداء کے مقام کو بلند تر فرماتا چلا جائے, ان کی قربانیوں کو وہ پھل پھول لگائے جس کے نتیجے میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی تعلیم کو جلد از جلد دنیا میں ہم پھیلتا دیکھنے والے ہوں, جہالت دنیا سے ختم ہو اور خدا واحد کی حقیقی بادشاہت دنیا میں قائم ہو جائے. ان شہداء کے جنازوں کے ساتھ میں پڑھاؤں گا بھی نمازوں کے بعد. دو اور مخلصین کے ذکر جنازے بھی ہیں, جن میں سے ایک ڈاکٹر کریم اللہ زیروی صاحب ہیں جو صوفی خدا بخش زیروی صاحب کے بیٹے تھے, امریکہ میں رہتے تھے. یہ 4 جنوری کو ان کی وفات ہوئی 83 سال کی عمر میں. انا اللہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے. ان کے والد صوفی خدا بخش صاحب نے 17 سال کی عمر میں 1928 میں قادیان جا کر خلیفہ ثانی کے ہاتھ پر بیعت کی تھی. کریم اللہ زیروی صاحب حضرت ملک سیف الرحمان صاحب کے داماد بھی تھے, بڑے علمی آدمی تھے, بعض کتب بھی انہوں نے لکھی ہیں, جماعتی خدمت کی بھی انہوں نے بہت توفیق ملی ہے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے. دوسرا جنازہ ہے زیروی صاحب کی اہلیہ کا, امت اللطیف زیروی صاحب, جو کریم اللہ زیروی صاحب کی اہلیہ تھیں, امریکہ میں رہتی تھیں, اور ملک سیف الرحمان صاحب کی بیٹی تھیں. یہ 6 جنوری کو اپنے میاں کی وفات کے 2 دن بعد 78 سال کی عمر میں وفات پا گئیں. انا اللہ و انا الیہ راجعون. مرحومہ موسیہ تھیں, اور جیسا کہ میں نے کہا ملک سیف الرحمان صاحب کی بیٹی تھیں, کی والدہ کا نام ترشی شوکت تھا, جو مدیر رہی ہیں رسالہ مصباح ربا کی. ان کی پیدائش قادیان کی ہے, بڑی علمی ذوق رکھنے والی خاتون تھیں, پڑھی لکھی تھیں, ایم ایس سی کیا ہوا تھا, جماعتی خدمات کی بھی ان کو توفیق ملی. اللہ تعالیٰ مرحومہ سے بھی مغفرت رحم کا سلوک فرمائے. ان کے بھائی ملک مجیب الرحمان صاحب اپنی بہن اور بہنوئی کے بارے میں لکھتے ہیں کہ بہت محبت کرنے والا جوڑا تھا, جنہوں نے بہت مشقتیں برداشت کیں لیکن کبھی کسی چیز کے بارے میں کوئی شکایت نہیں کی.
میں نے انہیں کبھی کسی کے بارے میں کوئی منفی گفتگو کرتے نہیں دیکھا. دونوں علم کے گہرے سمندر تھے. زندگی کے آخری لمحات تک ہر کسی کے ساتھ محبت کرنے والے, ان کی ضروریات کا خیال رکھنے اور بے پناہ پیار و محبت کرنے والے تھے. ماشاءاللہ بڑی بھرپور اور بہترین زندگی گزاری. اپنے معاشرہ اور ماحول میں دوسروں پر نہایت مثبت اثر ڈالنے والے اور اچھا رسم و رسوم رکھنے والے بزرگ انسان تھے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت الرحم کو سلوک فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.